لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. الحمد لله الذي يخلق ما يشاء ويفعل ما يشاء فعال لما يريد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، لما قلنا أيها الأخوة، انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے جستجو کا مادہ رکھا ہے، یہ خود سے خود کی تلاش میں رہتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر یہ جستجو اگر نہ رکھی ہوتی تو آج کی یہ سواریاں نہ ہوتی، یہ جہاز نہ ہوتے، یہ سڑکیں نہ ہوتی، گھروں کی یہ شکل نہ ہوتی، لباس کی یہ شکل نہ ہوتی. آج جو کچھ اس دنیا میں نظر آتا ہے، یہ انسان کے ذوق و جستجو کا ایک ادنا سا نمونہ ہے. اللہ نے جستجو رکھی، اس نے کوشش کی، اللہ نے راستہ دیا. دکھانے والا اللہ ہوتا ہے، لیکن اس بحر در اور زمین و آسمان کی جو سب سے خوبصورت اور سب سے عرصہ اور اعلیٰ ذات ہے، وہ اللہ ہے. وہاں آ کر اس کا ذوق و جستجو پتہ نہیں کیوں ٹھوکر کھاتا ہے کہ اللہ کی طلب اور تلاش کی بجائے اللہ کی بنی ہوئی چیزوں کے حسن میں ہی گم ہو کے رہ جاتا ہے. اور خالق اور مالک اللہ ہے، تو اللہ ہی نے اس کی کامیابی کا ایک مفہوم متعین کر کے بتایا ہے. جہازوں کو اڑانا، سمندروں میں اوپر جانا، چوٹیوں کو سر کر لینا، ملکوں کو زیر کر لینا، یہ اس کی کامیابی کا مفہوم نہیں ہے. کیونکہ موت اس کو برابر کر دیتی ہے، پانے والا کھونے والا موت سے آ کے برابر ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کی کامیابی اور ناکامی کا مفہوم جدا رکھا ہے، جو آج کے ماحول میں نہیں، آج کے ماں باپ اس کو بتاتے نہیں، اسکول کالج اور آج کا علم اس کے بارے میں بالکل خاموش ہے. اللہ تعالیٰ نے جو انسان کے لیے کامیابی اور ناکامی کا مفہوم بیان فرمایا ہے، وہ سارا اس کے اندر سے تعلق رکھتا ہے، باہر سے کوئی تعلق نہیں. ایک ریڑھی والا بھی اتنا ہی کامیاب ہو سکتا ہے جتنا ایک بادشاہ اور ہاتھوں میں وقت کامیاب ہو سکتا ہے. انسانوں نے جو ہمیں کامیابی کا مفہوم دیا ہے، وہ ہے عزت اور دولت اور شہرت اور حکومت. اس کا مل جانا کامیابی ہے. اسی کو لوگ معراج سمجھ کر سفر شروع کرتے ہیں. یہ آپ کا کرکٹ والا سعید انور ہے، اس کے تین جن میرے ساتھ لگے پہلی دفعہ، تو یہ مجھ سے کہنے لگا، میں یہ سمجھتا تھا کہ عزت دولت اور شہرت یہ میری زندگی کا مقصد ہے. انتظام بھی تھا، یہ بھی تھا، ایک مشتاق تھا، ایک سلیم تھا. ان کو تین چار سال پہلے تین جن ہمارے ساتھ کتر ہی رفا کٹھے لگا. تو میں یہ سمجھتا تھا کہ عزت اور دولت اور شہرت یہ میری زندگی کا مقصد. یہی ماحول میں دیا، یہی ماں باپ نے سمجھایا، یہی باہر کی دنیا نے سمجھایا. جنرل لیکن اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ صرف 22 سال کی عمر میں ساری چیزیں مل گئیں. 40-40 سال تک لوگ دھکے کھاتے ہیں، تب جا کر کچھ دولت کی دیوی مہربان ہوتی ہے، کچھ عزت کچھ شہرت ہوتی ہے. میں تو صرف 22 سال کا تھا، جبکہ لڑکے کیریئر بنانے کے فکر میں ہوتے ہیں، اور میں نے جس چیز کو مقصد سمجھا تھا وہ مجھے 22 سال کی عمر میں حاصل ہو گئی. عزت بھی مل گئی، دولت کے ڈھیر لگ گئے، شیر اعظم میں سکرین پر ظاہر ہو گیا شہرت عزت دولت. لیکن میں نے دیکھا کہ یہ تینوں چیزیں میرے اندر کی خلاؤں کو پر نہ کر سکی، یہ تینوں چیزیں میرے اندر کے اندھیروں کو دور نہ کر سکی، میرے اندر کی بے چینی ویسی کی ویسی. تو میں سوچنے لگا، اگر میری زندگی کا مقصد یہی تھا جو مجھے حاصل ہو چکا ہے، تو پھر مجھے چین کیوں نہیں؟ مقصد کے پانے کے بعد تو سکون آتا ہے. بھوک لگی ہے تو روٹی مقصد بن جاتا ہے، روٹی کھا لو تو سکون آ گیا، پیاس میں پانی مل جائے تو چین آ گیا، تھکن میں سونے کو بستر مل جائے تو سکون آ گیا، بھٹ
भटकते हुए को रास्ता मिल जाए, शरणा जाओ। अगर मेरी जिंदगी का मकसद इज्जत दौलत और शोहरत है, वो मुझे हासिल हो चुका है, फिर अंदर की वीरानियां क्यों है? सौ बार चमन महका, सौ बार बहार आ गई, दुनिया की वो भी रौनक, दिल की वह तन्हाई, तो अब ये तन्हाई क्यों है? उसे तो दूर होना चाहिए, ये दहशत क्यों है? बेसुकूनी क्यों है? उसे तो दूर होना चाहिए। यही बात मुझे जुनैद जमशेद ने कही जब वो उस वक्त अपनी मौसीकी में अरूज पर था, वो और उसका गाना सारी दुनिया में सुना जा रहा था, तो उससे मुझे किसी ने मिलाया, मैं तो उसको जानता भी नहीं था। तो कराची इस समय में गया हुआ था, तो एक उसका दोस्त लेकर मेरे पास आया कि ये पाकिस्तान का बड़ा मशहूर गुलकार है, आप उससे बात करें। मैंने थोड़ी देर बात की तो मुझसे कहने लगा कि एक पाकिस्तानी नौजवान जिस ग्लैमर का साथ देखता है, एक पाकिस्तानी नौजवान जिन रामायणों का साथ देखता है, वो मुझे हकीकत में हासिल, मेरे चारों तरफ जिंदगी रक्स कर रही है, लेकिन इसके बावजूद मेरे अंदर अंधेरा है, बेचैनी है। ये क्यों? दुनिया के दो नामवर नौजवान अपनी अपनी लाइन में, उनको छोटी उम्र में, उन्हीं को 40 साल के बाद, 22-23-24 साल की उम्र में जिस चीज की पूजा करती है नस्ल, वो उनको हासिल हो चुकी, हासिल नहीं होती, लेकिन अंदर वीरानी है, तो वो सोचती क्यों है? इसलिए है तो मुझसे कहने लगा क्यों, दोनों का एक ही सवाल, ये क्यों है? तो सही ने कहा कि मैं तो फिर उसके बाद ये समझ गया कि मैंने मकसद के इंतखाब में गलती की है, ये मकसद जिंदगी नहीं हो सकता। मैं का शुक्र करो जल्दी पता चल गया, उम्र ढलने के बाद पता चले फिर तो लौटना भी मुश्किल हो जाता है, जो लौट आए तो कुछ कहना नहीं, बस देखना उन्हें गौर से जिन्हें मंजिलों पर खबर हुई कि यह रास्ता कोई और था। जिंदगी बीत गई, पहुंचे तो पता चला मंजिल तो ये चीनी नहीं कहा, तो शाम हो गई, अंधेरा छा गया, अब वापस कौन लौटने देगा, तो कदर तो गहरी ही है। मैंने कहा शुक्र करो कि मैं अल्लाह में जवानी हूँ, समझ रखती हूँ, तो जिस चीज को लोग इज्जत जिसको मकसद बना के सफर कर रहे हैं आज के दौर में, वो इज्जत और दौलत और शोहरत, मेरे भाई अल्लाह की कसम ये नहीं है, ये जिंदगी की मंजिल नहीं है, ये जिंदगी का मकसद नहीं है। वो भी कोई मकसद है जो पाने के बाद खो दिया जाए, वो भी कोई मंजिल है जहाँ पहुँचने के बाद उठा दिया जाए, वो भी कोई घर है जो बनाने के बाद सुनसान हो जाए, औरों के हवाले करके खुद जाकर पत्थरों में सो जाए। मरी की तो कबर के मसीन भी पत्थर निकलते होंगे, ऊपर भी पत्थर, अंदर भी पत्थर, बड़े अरमानों से घर बनाया, बेटों ने दूसरे महीने बेच बाज को खत्म किया, तकसीम पे लड़ाइयाँ शुरू हो गई, चले गए बेच के जान छुड़ाओ, बाप की जिंदगी गुजर गई, घर बनाते बच्चों ने बेच के अपनी राह ली, तुझे मकसद क्या है? औलाद को मकसद बना के मेरी औलाद बड़े आदमी बन जाए, मेरी औलाद का मुस्तबिल बन जाए, मैं पागल बहुत परेशान, वो बाहर भाग रहे, मैं स्कूल के लिए तैयार कर रही और उनके काम को देख रही, स्कूल जाके पूछ रही कैसा पढ़ रहा है, कैसा पढ़ रहा है, ये बिल्कुल फर्स्ट दुनिया में पास हो रहा है, माँ उनकी जवानियां लग गई, बाप की ताकत लग गई, औलाद जवान होते हुए जब कर्पूरदे निकाले तो वो उड़ने लगे, जब वो चिड़िया के बच्चे के बाहर उड़ गए तो माँ बाप उनको उड़ता देख कर सोच रहे थे क्या इन्हीं के लिए जिंदगी गुजारी थी, क्या इन्हीं के लिए अपनी जवानी को बर्बाद किया था, क्या इन्हीं के लिए सारी सारी रात जागे थे, स्कूल लेके जा रहे हैं, स्कूल लेके आ रहे, माँ की थोड़ी ड्यूटी आजकल हमारे शहरों में, माए जा रही स्कूल छोड़ने, फिर लेने आ रही हैं, फिर छोड़ने जा रही हैं, फिर खाने पका रही हैं, तो क्या क्या उनके लिए पापड़ बेल रही, चंद साल भी हम गुजरे के वो माँ औलाद के अपने शौक बन गए, अपनी दोस्तियां बन गई, उन्होंने माओं को आंखें दिखाना शुरू की, बाप को तेजी चढ़ा के जवाब देना शुरू किया, तो जब 20-25 वर्ष की मेहनत पारा पारा होती है तो कोई जाके पूछे उनके दिल से क्या गुजरती है, तो फिर वो सोचते हैं क्या इन्हीं के लिए जिंदगी गुजारी थी, तो ये भी हाथ से निकल गए। हमारी जमात कैनेडा थी, ऑटवा जो वहां का कर्जे डाल गए, एक बुजुर्ग से आए और मस्जिद में आए, कैसे टेक लगा के उसे बैठ गए, आंखों में गिरानी उनके उदासी, तो मैं करीब हुआ, मैंने सलाम किया,
آپ کہاں سے ہیں؟ کہا بیٹا پاکستان سے. تو یہاں کیسے ہیں؟ کہنا کیا پوچھتے ہو؟ میں یہاں پاکستان امبیسی میں پتہ نہیں کیا مجھے انہوں نے کچھ بتایا, یہاں میری پوسٹنگ ہوئی, میں یہاں آیا. 3 سال کے بعد میرا واپس ٹرانسفر ہوا. تو میں نے کہا یہاں بچوں کا مستقبل بن جائے, یہاں تعلیم بڑی اعلیٰ ہے. تو ہم نے نوکری سے استعفیٰ دے دیا اور یہیں کے ہو گئے تاکہ بچے پڑھ جائیں. وہ بچے پڑھ کے جوان ہو کے وہ تو پڑ گئے, اور ہم نیند بھی نہیں بوڑھے دیواروں کے ساتھ زندگی گزارنے کے رہ گئے. آج ہمیں نہ کوئی پوچھنے والا ہے, نہ ہمیں کوئی حال دینے والا ہے, نہ لینے والا ہے. ہم ہیں اور ہماری تنہائیاں ہیں. انگلینڈ میں میں کئی دفعہ جماعت کے ساتھ گیا ہوں. میری ماں کا پھوپھی کا بیٹا وہاں رہتا ہے. جب اس سے پہلے فون کروں بھائی ملنا ہے, میرا ماما ٹھہرا, اس کا بیٹا میرے پاس وقت ہو. تو پھر میں جاتا جاتا میں خود جاتا ملتا. 2000 میں آخری دفعہ گیا تھا تو دیش بھری مرکز پہنچنے سے پہلے پہلے اس کے 4 فون آ چکے تھے کہ تارے جی ملا ہے فوراً ملے, تارے جی ملا ہے فوراً ملے. تو مجھے پیغام ملا, میں چلا گیا ساحلی سیٹ کا چھوٹا سا شہر ہمارا, کروڑوں پتی آدمی, پاؤنڈوں میں کروڑوں پتی آدمی. مزدوری کرنے گیا, اللہ نے رزق دے دی. میں گیا تو بہت بڑے گھر میں تنہا بیٹھا ہوں اکیلا. تو مجھ سے کہنے لگا بیٹا ساری اولاد میرا ساتھ چھوڑ کے چلی. 26 سال کے بعد سمجھ میں آیا کہ کاش پاکستان میں چھوڑتا, چٹنی روٹی تو مل ہی جاتی. جن کے لیے زندگی برباد کی آج وہ چھوڑ کے چلے گئے. دیکھو میں نے سارے کاروبار بند کر دیے ہیں, ساری پراپرٹی کرائے پہ چڑھا دی ہے. اس سے بھی میرے پاس اتنی دولت کٹھی ہوتی ہے کہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا میں اس کا کروں کیا. پھر مجھے اپنے گھر کو دیکھ دیکھو, اس کمرے میں 2 مہینے کے بعد داخل ہوں, اس کمرے میں 4 مہینے کے بعد داخل ہوں. یہ اتنا بڑا گھر ہے, میں اور میری تنہائیاں ہیں اور میری بیوی ہے, سب ہمیں چھوڑ کے چلے. تو میرے بھائیو میں یہ بات عرض کر رہا تھا کہ ہم دنیا میں کامیابی چاہتے ہیں, پر اس کامیابی کا مفہوم کیا ہے, اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا صحیح مطلب وہ ہے جو اللہ نے بتایا, وہ یہ ہمارے ماں. میں جب میں چھوٹا سا تھا, 4-5 جماعت میں پہنچ گیا تھا, تو میرے ماں باپ مجھ سے فرماتے بیٹا تم نے ڈاکٹر بننا, تم بڑے آدمی بن جاؤ, تم ڈاکٹر بنو گے تم بڑے آدمی بن جاؤ. تو پھر میں نے مجھے کہنا شروع کیا تم نے ڈاکٹر بننا, بڑا آدمی بن جائے گا, بڑا آدمی بن جائے. ہمارے علاقے میں کوئی غریب سی فیملی تھی, اس کا ایک لڑکا ڈاکٹر بنا تھا. اس کی علاقے میں اچھی عزت ہو گئی تھی, تو وہ مجھے اس کی مثال دے, دیکھ لو کتنا غریب تھا وہ ڈاکٹر بن گیا, تو اس کی کتنی عزت ہے. تو بنے گا تیری اس سے بھی زیادہ ہوگی. 7 سال کے بچے کی تختی تو صاف ہوتی ہے, اس پہ لکھا جا رہا ہے ڈاکٹر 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 ڈاکٹر. تو اس کی رگ رگ میں اتر رہا ہے, اس کی رگ رگ میں اتر رہا ہے. میری زندگی کا مقصد اتنا ہی کہ میں نے ڈاکٹر بننا, میں نے ڈاکٹر بننا. ہائے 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 ہائے, آج کی اولادوں کا کیا قصور ہے؟ آج کل کے ماں باپ ہی ظالم ہیں. پہلا سبق تو یہ دینا تھا بیٹا, اللہ کو راضی کرنا تیری زندگی کا مقصد ہے. تو اللہ کو راضی کر لے, پھر چاہے بادشاہ بن جا, ڈاکٹر بن جا, انجینئر بن جا, گورنر بن جا, مزدور بن جا, ماں باپ کسی کا نصیب بنا نہیں سکتے. نصیب ماتھے پہ لکھا ہوا آتا ہے. اللہ نے فقیروں کو بادشاہ بنا دیا, بادشاہوں کی نسلوں کو فقیر بنا دیا. دن رات کل یوم ہو رہی شکن, اپنے جلد روز دکھاتا ہے. ماں باپ کے ذمہ تھا اولاد کو صحیح راستہ بتا دیا, نیکی اور بدی کی تمیز کرا دی, جھوٹ اور سچ میں تفریق کر کے بتا دیا, زنا اور نکاح کا فرق بتا دیا, سود اور تجارت کا فرق بتا دیا, فرمانبرداری نافرمانی کا فرق بتا دیا, جنت اور جہنم کی بنیادوں ان کو سمجھا دیا, اللہ کی اطاعت کے فائدے بتا دیا, نافرمانی کے نقصان بتا دیا, اللہ کے نبی کی عظمت دل میں بٹھاتے, قرآن کی عظمت دل میں بٹھاتے. اس کے بعد چلا میدان دنیا میں جاؤ, اچھے ڈاکٹر بنو, تاجر بنو, سیاستدان بنو, ٹھیک ہے, اللہ تمہیں تمہارا نصیب مبارک کرے, پر ایسے زندگی نہ گزارو کہ تم کل کو مرتے ہی قبر کے خوفناک جھٹکوں کا شکار ہو جاؤ.
तो भाइयों बदकिस्मती से हमारा इल्म गलत हो गया, कुरान सिर्फ तावीज़ों के लिए रह गया तावीज़। या कोई दुकानदार जब दुकान खोलते हैं ना, जो होटल वाले जो होटल खोलते हैं, तो मदरसे के बच्चों को बुलाकर उसमें कुरान पढ़वाते हैं, कुरान खानी कर दो जी। जब कोई मर गया तो उसको कुरान, ऐसे जालिम हैं खुद नहीं कुरान करते, मदरसे के बच्चों को बुला के कहते हैं हमारी अम्मा के लिए कुरान पढ़ो, हमारे अम्मा के लिए कुरान पढ़ो। कोई उनका मर गया है कि वो पढ़ेंगे? एक हमारे अजीज की वाला सोते ही नहीं गया उनके कुरान खाने, तो उन्हें मदरसे के बच्चे बुलाए और खुद बार बार से गपे मार रहे, तो मैं वो बच्चों में जाकर बैठ को कुरान पढ़ने लग गया। तो उस दिन पाकिस्तान का मैच हो रहा था क्रिकेट का, किसी मुल्क के साथ मुझे याद नहीं, तो उन्होंने छोटा सा रेडियो रखकर कमेंट्री सुन रहे बच्चों को क्या पता कि सर, तो डेढ़ घंटा वो कमेंट्री सुनते रहे, फिर बाहर जाकर कहने लगे ये कुरान खत्म हो गया। अब उस कमेंट्री का सवाल उन चीजों को मिलेगा? उससे बड़ी जहानत ये है कि मदरसे में जाकर कहते हैं ये हमारा मर गया कुरान दो, वो कहते 50 खत्म ले जाओ, 60 खत्म ले जाओ, जैसे बाजार से बकरी खरीद के ला रहे हैं। फिर नहीं पढ़ेंगे मदरसों से जाओ, उन्होंने पहले तो संभाल कर रखे होते हैं। हाय हाय, कुरान से ना आशनाई ने हमें हालात कर दिया। जिंदगी गुजारने का तरीका तो कुरान बताता, वरना इंसान और जानवर में क्या फर्क है? जिंदगी की सही बुनियादों को अल्लाह समझाता है, वो कुरान में बताई हूँ और अल्लाह के नबी ने उनको इरादे करके समझाया हुआ है। हमारी बदकिस्मती है अगर कुरान सीखा नहीं, उसको मुल्ला की किताब, ये मुल्ला की किताब है, अरे राजू मुल्ला की नहीं, तेरे रब की किताब है, तेरे रब का कलाम है, इसे औलाद अपनी इतनी सही पैदा करना, तो कुरान को समझ लेती तो अपन पता तो चलता सही क्या गलत क्या। तो अल्लाह ताला ने कुरान में कामयाबी नाकामी को क्या बयान किया है, वो असल चीज, और वो ऐसी आसान चीज है कि हर आदमी उसको कर सकता है, पर इतना अहम मजमून है कि अल्लाह ताला ने उस पर कसम उठाई। अल्लाह को कसम उठाने की क्या जरूरत है? तो मैंने अच्छा तो मैंने रुआ है तीला, अल्लाह फरमा तो मेरी बात तो सबसे ज्यादा सच्ची है। लेकिन फिर अल्लाह कुरान में मुताबिक जगह कसम उठाता है, और कसम वहां उठाई जाती है जहां अगले को बात में शक पड़ गया। हमेशा शक को शुबे को दूर करने के लिए कसम उठाई जाती है। जैसे हमने कहते सफाई दे रहे किसी पर कोई गम लगे कसम उठाओ, तो जब कसम देते हैं हम कहते हैं ठीक है छोड़ दो। तो अल्लाह को तो कसम उठाने की कोई जरूरत नहीं थी, वो तो वैसे ही सच्चा है, लेकिन अल्लाह ने मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ मजामी पर कहीं एक कसम, कहीं दो, कहीं तीन, कहीं चार, सिर्फ एक जगह ऐसी है जहां अल्लाह ने सात कसमें की, सात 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 कसमें, उसका तो वैसे ही रोल काफी है छह जाए तो कसम और कसम भी सात, और ये सात कसमें किस पर उठाई है, कामयाब कौन है नाकाम कौन है। कसम जो सूरज की कसम, चांद की कसम, दिन की कसम, रात की कसम, आसमान की कसम, जमीन की कसम, तेरे जान की कसम, ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे अल्लाह सात कसमें उठा के फिर बताता है कामयाब कौन है नाकाम कौन है। वशम से वहामारी والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ونفس فألهمها فجورها وتقواها يمزون قسم قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. ताकत से अल्लाह ने किसी बात को कुरान में बयान नहीं किया, जिस ताकत से इस मजमून को बयान किया है कि कामयाब कौन है नाकाम कौन है। सात कसमें, क्योंकि इस अर्चे में अक्सर दुनिया फेल हुई है, आज भी हो रही है, आइंदा भी हुई, पीछे भी होते चले आए। तो अल्लाह ताला की बात सुनो, ए मेरे बंदो, ए मरी वालो, ए मरी की ठंडक में जातियां और जुल्म करने वाले, ये तो हैरत की बात है। जब कोई एहसान करता तो लोग सब झुकाते हैं, एहसान वाले भी अब तेरा मेरे परेशान है, मैं तुझसे बात नहीं करता, मेरा बाप करता दो ही भाई थे, मेरा बाप बड़ा सखी था, मेरा पाया बड़ा वकील था,
وہ دونوں میں گڑبڑ ہو جاتی تھی. تو وہ سمجھ میرے پائے میرے لوگ ہمارے والد سے بڑی زیادتی کرتے ہیں. ہم چھوٹے چھوٹے ہمیں کبھی غصہ لگتا آپ کے ساتھ ایسا کیوں کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں میرے بیٹو ہمارے تائے کے مجھ پر احسان ہے تو مجھے چوک میں کان پکڑا کے مارے تو بھی بات نہ کروں گا. وہ ساری زندگی دونوں بھائی نے ایسے گزرے کبھی اپنے بڑے بھائی کے سامنے چھو بھی نہ کی. کیا کہتے اس کے میرے اوپر احسان. یہ انسانی فطرت ہے مسلم کے آگے چھکتا ہے. صرف ایک اللہ ہے جس کو ہم اکڑتے ہیں. اس نے ہواؤں کو ٹھنڈا کیا, اس نے پہاڑوں کو سرسبز کیا, اس نے جھرنوں اور چشموں کو جاری کیا, آبشاروں کو گرایا, ندی نالوں کو بہایا. کہ ہم اس کا شکر ادا کریں وہ سارا مہینہ مری میں گناہ کرنے آ جاتا ہے. اللہ ماشاء اللہ پانچوں انگلیاں برابر تو نہیں, پر مری کے پہاڑوں میں ان دو مہینوں میں وہ گناہ ہوتے ہیں کہ اگر مری کی زمین میں اپنی لگام ہاتھ میں ہوتی تو یہ کب کے پٹ کے سب کو لپیٹ میں لے جاتا. نئے کو بعد سب اس کے اندر ہوتے یہ پہاڑ ریزا ریزا ہو جاتا. تو اللہ احسان کرتا اور ہم کچھ دے جاتے ہیں. مخلوق احسان کرے تو ہم سر جھکا. اللہ احسان کرتا ہم گلے ہو جاتے. اس نے جوانی دی ہم نے تباہی میں بولا, اس نے کان دیے ہم نے گانے سننے کے لگا, اس نے آنکھیں دی ہم نے عورتوں کو دیکھنے کے لگا, اس نے زبان دی ہم نے گالیوں پہ چلا, اس نے طاقت دی ہم نے ظلم پہ لگا. اور اس کے باوجود وہ کہتا اچھا چلو تیری توبہ کا انتظار کر رہا ہوں, کبھی تو توبہ کرے گا. پکڑا شور نہیں آتا بولا میرے بندو وشم مجھے اس سورج کی پسند وہ بہانا اور اس کی روشنی سے پسند بن کم ایزا تلاحا مجھے اس چاند کی قسم جو پیچھے آتا بن نہ ایزا چلاہا مجھے دن کی قسم وہ لئی لگی گا یا رشاہا مجھے رات کی قسم سمایا علما بناہا یا نہ خود شامل ہو گیا مجھے آسمان کی قسم اور آسمان کے بنانے والے رب کی قسم. اب اپنے آپ کو بھی بیچ میں شامل کیا ون ارب رما تحاہا مجھے اس دھرتی کی قسم اور دھرتی کے بنانے والے رب کی قسم ونفس وما سواہا مجھے تمہاری جان کی قسم اور تمہارے جان کے بنانے والے رب کی قسم. سات قسمیں بیچ کا جملہ چھوڑ کے اگلا ترجمہ قد افلح من زکاہا وہ میری بات کو ایک بار کرو میں تو بے قسم کبھی سچا تھا میں سات قسم کھا کے کہہ رہا ہوں جس نے اس وجود کو نیکیوں سے پاک کر لیا وہ ہے کامیاب. وقد خاب من دساہا جس نے اس وجود کو زنا شراب جوئے جھوٹ فریب دھوکا بے پردگی آوارگی موسیقی ناچ گانا جس نے اس وجود کو ان گناہوں میں دبو دیا وہ ہے ناکام. وقد خاب من دساہا دبو دیا ڈوب گیا. یہ مضمون ہے اور اس پر سات قسمیں ہیں. قد افلح یقیناً کامیاب ہے من زکاہا جس نے اپنے نفس کو پاک کر لیا اس کی آنکھوں میں حیا کا سرما آ گیا اس کے بول پہ سچائی کی مٹھاس آ گئی اس کے ہاتھ میں عدل آ گیا اس کے پاؤں میں سوچ اس کی شہوت نکاح میں استعمال ہوئی وہ زنا سے بچا اس کی زبان گالی گلوچ سے بچی اس کا پیٹ حرام مشتبہ لکنے سے بچا سود کی کمائی سے جھوٹ جوئے کی کمائی سے بچا اس کا سراپا میری احساس میں ڈھلتا چلا گیا وہ کبیرہ گناہ سے دور ہوا. کبھی ہوا تو فوراً تو جاتی نہیں کہ انسان سے گناہ ہوگا نہیں بڑے سے بڑے نیک آدمی سے بھی گناہ ہو جاتا. اس لیے اللہ کے نبی کا فرمان ہے اپنے بھائی کو حقیر مت سمجھو. خاص طور پر کسی نیک آدمی سے کوئی خطا ہو جائے تو اس کو نہ حقیر سمجھے نہ کچھ چھالو ورنہ تم برباد ہو جاؤ گے قیامت کے دن. کیا پتا وہ توبہ کر کے اللہ کو منا چکا ہو اور ہم اس کا دربا جان کے قیامت کے نقص دلیل اور رسوا ہو جائے. تو قد افلح من زکاہا جس نے اپنے آپ کو پاک کر لیا نیکی کر کے جیسے ہم نے دنیا کی تیاری غسل کیا کپڑے بدلے جسم پاک ہو گیا پانی بہایا جسم پاک. لیکن میرے بھائیو اندر کی جو پاکیزگی ہے وہ اس پانی سے نہیں ہے وہ اللہ کی اطاعت سے ہے جس کا پہلا ایمان ہے لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ اگر دل میں نہیں ہے تو ساری دنیا کے سمندر بھی اس کو نہیں دھو سکتے. دنیا کا سب سے ناپاک وجود کافر ہوتا ہے. جس دل میں لا الہ الا اللہ نہیں وہ سب سے ناپاک وجود ہے. جس دل میں لا الہ الا اللہ اتر گیا یہ ان کے مقابلے میں سب سے پاک وجود ہے.
اور یہ شرک سے نکل آیا. اب اس کے لیے میں ہوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکی وطن کی, جس نے اپنے آپ کو نیکیوں میں سے مزین کیا کرا یقیناً یہ کامیاب ہے. جو گناہوں میں گر گیا گناہوں میں گر گیا پھٹک گیا لگ گیا لکھا گیا پر سب خاتم بخشا, وہ ناکام ہو گیا. ناکام ہو گیا, ناکامی سفر نہیں ہے. ناکامی کا مطلب الیکشن ہارنا نہیں, ناکامی کا مطلب جنگ ہارنا نہیں ہے. ورنہ امام حسین ناکام ہو گئے, کوئی کہہ سکتا ہے ناکام ہو گئے, شکست کھائی, ناکام نہیں ہوئے, شکست کھائی ہے. اور ابن زیاد اور شمر وہ کامیاب نہیں ہوئے, انہوں نے فتح پائی ہے. فتح فتح اور چیز ہے, کامیابی اور چیز ہے, شکست اور چیز ہے, ناکامی اور چیز ہے. ہمارے نبی نے جنگ عہد میں شکست کھائی تو کہا ناکام ہو موجود رہی, سارے جان کو کامیابیاں تقسیم کرنے والے وہ کیسے ناکام. ناکام اور کامیاب یہ اندر کی دو چیزیں ہیں, باہر سے کوئی تعلق نہیں, یہ اندر کی چیزیں ہیں. تین بر اعظم کو حکومت کر کے محمود غزنوی کامیاب کیا ہے, 34 سال حکومت کی, 34 برس حکومت کی. آج کل تو بادشاہ کی طرح نہیں تھی کہ ووٹ سے حکومت لے لیں, حکومت تھی 34 برس. آج کل تو 87 سال پہلے اس کی قبر بیٹھ گئی, وہ قبر کو ٹھیک کرنے کے لیے دوبارہ جو چلا گیا اندر جھانک کے رہے گا تو ایسے کاغذ ہو کوئی آج صبح اس کو دفن کر سکے, نہ کوئی ابدار, نہ کوئی کتب, نہ کوئی محدث, نہ کوئی مفسر. یہ فاتح ہے. دنیا میں 4 آدمی ایسے گزرے جنہوں نے شخصی فتوحات سب سے زیادہ, ذوالقرنین کا اپنا پتہ نہیں چلتا, جو تاریخ ہے ذوالقرنین کی تاریخ موجود نہیں, جس کو قرآن کہہ رہا ہے تو نقل شمس مغرب شمس. یقیناً سب سے بڑا فاتح تو وہی ہوگا جس کو قرآن ذوالقرنین کے نام سے یاد کرتا ہے, لیکن اس کی تاریخ ہمارے سامنے کوئی نہیں. جن لوگوں کی تاریخ ہمارے سامنے ہے اس میں سب سے بڑا فاتح چنگیز خان, اور دوسرے نمبر پر محمود غزنوی ہے, تیسرے نمبر پر سکندر یونانی ہے, چوتھے نمبر پر تیمور لنگرا ہے. دو مسلمان ہیں, دو کافر ہیں. تو دوسرے نمبر کا فاتح ہے وہ 34 برس سے ہو. تو سمجھنا قیامت آنے والی ہے. چند دن پہلے کی بات ہے,
एक लड़की अपनी माँ से कह रही थी और इतना ही तो वह भी मोटे मोटे आंसू गिरा रही थी। हमें आंखों से देख कर कानों से सुनना बेटी माँ से कह रही थी और इतना ही वह न कहा उसके अपने मोटे मोटे आंसू कर रहे थे। गालियां हुकूमत को देती कि घर में क्या होता है जब माओ से नौकरानियों जैसा सलूक होगा तो क्या मैं फिर नकारे पहला चोट मार देगा। नाकामयाबी नाकामी क्या की बुनियादें अंदर है बाहर नहीं है अंदर है बाहर नहीं है। नगरें आवारा हो जाए घूमों की छन छन से सारा मई छलनी हो जाए तो समझो के नाकामी की मुहे लगे और अल्लाह की नजर को कौन नाच गाने की आदि हो जाए उनकी कीमत अल्लाह की नजर में एक जानवर से ज्यादा नहीं रहती वो इंसानियत के सबसे निकल कर जानवरों की सब में खड़े हो जाते। हाँ, एक नाचने वाली का घूंघरू पहाड़ों में सुराख कर दे अगर अल्लाह तला रोक ना ले अल्लाह रोक ले जब अल्लाह की कसम इन पहाड़ों में सुराख हो जाए याद शीशान बन से फट पड़ते جسنے اپنے نفس کو پاک کیا وہ کامیاب جس نے اپنے نفس کو گندا کیا وہ ناکام اس پہ ساتھ بسنے میں ساتھ میری نہیں ہے اللہ قسمیں اٹھاتا جائے اور بھی بھائی کوئی نہ مانے تو کیا کریں کہاں سے الفاظ لائیں کہاں سے فریادیں لائیں کہاں سے وہ دعائیں لائیں جو دلوں کو جا کے نرم کر لیں کام کسی کو پہنچا سکتی بڑی بغاوت ہو رہی ہے اللہ کے سوا وہ کتنے حوصلے والا وہ بھائی یہ دنیا کے معمولی دو طبقے کے حکمران کوئی تھوڑی سی ان کے خلاف بات ہو جائے پولیس آ کے گرفتار کر کے لے جاتی وہ جھوٹے کیس بنا کے بچوں کو چلو میں ان کی زندگیاں گل جاتی ہیں سڑ جاتی ہیں کتنا بڑا میرا اللہ ہے کتنا بڑا میرا اللہ ہے کہ بحر و بحر اس کی آگے سروت سجود ہے فرش کے آگے تھرتھراتا اور کانپتا ہے ذرے سے لے کر آفتاب تک قطرے سے لے کر سات سمندر تک سنگریزے سے لے کر ہمالیہ کی چوٹی تک پروانے سے لے کر جبریل تک میرے بھائی ہر چیز اس کے آگے جھکی ہوئی ہے تین شہین پلا یہ سب کے پڑھا اللہ قرآن کہہ رہا ہے کل من کا علم فلا کرو و تصریحہ ہو اتنے بڑے بادشاہ کو للکارنا کبھی ناچ کر کبھی گا کر کبھی زنا کے ساتھ کبھی جوئے کے ساتھ کبھی شراب کے ساتھ کبھی قتل کے ساتھ کبھی ماں باپ کی نافرمانی کے ساتھ کبھی آوارگی کبھی بے پردگی کے ساتھ کبھی سود کے ساتھ کبھی جوئے کے ساتھ کبھی باپ کے گریبان کو پکڑ کر کبھی سگے بھائی سے بائی کارڈ کر کے کبھی جھوٹ بول کے کبھی غیبت کر کے کبھی چوری کھا کے کبھی رشوت لے کے کبھی بات کر کے کبھی جھوٹے کیس بنا کر کبھی جھوٹے مقدموں میں پھنسا کر کبھی اوروں کی نیند دبا کر یہ سارے کام اللہ کو للکارنے والے ہیں اور قربان جاؤں اس رب پہ کہ اچھا چلو ہم مدد دے رہے ہیں جب آج کہو گے تو کل کر لو پرسوں کر لو پرسوں کر لو گے اچھا شاید بڑھاپے میں کر لو ہماری آنکھیں تک رہیں گے جب کبھی آؤ گے تو وہ کھلا پاؤ گے تو مطلب جدید ہوتے ہیں ان کی نافرمانی بے کرامی ہو تو وہ قتل تک آ جاتے ہیں اور میرا اللہ رحیم کریم مہربان ہے وہ مہلت دیتا جاؤ میرے بندے مہلت سے جب کبھی خیال آ جائے توبہ کا آ جانا میرا در بند نہ پاؤ گے۔ لوگ کہتے ہیں 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی اور میں یوں کہتا ہوں 9 کروڑ کھا لے 9 ارب کھا لے 9 خرب اس کے آگے تو میرے بندہ کوئی نہیں 9 خرب کھا لے اللہ کی طرف بنا بنا دے تو اللہ کی آسان اللہ اسی وقت کہتے چاند رہا بندہ میں نے معاف کر میں تو کب سے تیری راہیں تک رہا تھا تو آئے مجھ سے کبھی تو بات کرتا کبھی ہم بھی تم نے بھی چاہا تھی کبھی ہم بھی تم نے بھی راہا تھی کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا تمہیں یاد ہو گے نہ یاد مری کی ٹھنڈی ہواؤں سے تو اللہ یاد آنا تھا وہ اللہ کی باغی ہو گئے یہاں سے چشمے ماں کے سرسبز پہاڑ لمبے لمبے درخت ان کا پتا پتا اللہ کی کاری گری پر شہادت دے رہے گواہی دے رہا ہے ان کو دیکھ کر اور سجدوں میں جھکتے اور سجدوں میں جھکتے ارے ہائے مار ہو گیا کچھ ہوٹل گیا کتنی بڑی نافرمانی کے ہڈیوں بن جاتے میں نے کوئی نفرت نہیں کہہ رہا میں دکھ سے کہہ رہا ہوں میں تبلیغ میں
کرنا شروع کر دیا ہے شرم لگا دی کرنا شروع کر دیا اتنا آگے پیچھے آگے پیچھے ہم نے اس سے دوستی سلامت رکھی ایک دن مجھ سے ایک آدمی نے کہا یہ آپ اس سے دوستی چھوڑ دیں یہ بہت گندا آدمی ہے اور یہ آپ کی بھی بدنامی کا سبب بنتا ہے نئی دنیا میں ایسا کوئی گلے لگانے آیا تھا کمزور میں کہا میں یہ سبق سیکھا ہم کون ہم بھی تو ایسے ہی تھے اتنی دفعہ میں نے اپنے ہاؤس آف گورنمنٹ کالج لاہور میں جمع پر اپنے کمرے کا سر لے کر خود دھکے دے کے دفاع ہو جاؤ کہاں جا کر ہمارا سر کھانا لیکن ان کے درد نے آخر ہمیں خود درد مند کر دیا نفرت کرنا تو بڑا آسان کام ہے ہمیں کرنا کے بعد وہ شراب خانہ میں جش کر کے شراب کی حالت میں لوگوں کو باہر مت چلنا ہے میرے دل میں شراب خانہ کے مسلمان کا پینے والے مسلمان سارے مسلمان وہ مہینے کی شراب چل رہی ہے وہ بیلجیم کی یاد آ رہی جاؤ دیکھو پینے والے بھی مسلمان ہیں بیچنے والے مسلمان تو آج چار عرب بیٹھے ہوئے تھے ان سے بات کی تین تیار ہو گئے ایک کو چڑھ دیکھ کے کہنے لگا میں نہیں آتا ہمارے ساتھ کا نام ہے یونس عربی ہے وہ کہنے لگا بھائی تو کیوں نہیں آتا تم سے بڑا اچھا آدمی وہ کہنے لگا میں کیسے اچھا آدمی مجھے تمہاری جان
اپنے لیے ایک تخیل پیش کرتی جس میری نظروں کے سامنے ایک تخیل بنتا ہے کہ عرب کلام عرب میں سے بدلنے پر تو یہ نہیں جانتا ہوں یہ کلام کی خوشبو ہے کلام کی مہک ہے کہ بندے اور رب میں مکال میں میرا رب میرا نگر میرے بندے وشم سے وہ میرے سورج کی قسم کامیاب وہ ہے جس نے اپنے آپ کو نیکیوں سے پاک کیا ناکام وہ ہے جس نے اپنے آپ کو گناہوں سے شرمندہ کیا مانتے ہو میری سمجھتے ہو بندہ کہتا ہے نہ مانتا ہوں نہ سمجھتا ہوں کامیابی تو ان کی اسی کے آگے پیچھے مال ہے دولت ہے عزت ہے پھر اللہ دوسری قسم اٹھاتا میرے بندے والقمر اذا تلاها مجھے چاند کی قسم کامیاب وہ ہے جو پاک ہوا ناکام وہ ہے جو گناہوں میں ڈوبا من کوئی قدم نہیں مانتا سمجھتا ہی کوئی نہیں پھر اللہ تیسری قسم اٹھاتا میرے جیسے مانی نادان بچے کو سمجھاتی وہ سر مارتا ہے پھر سمجھاتی وہ سر مارتا ہے پھر سمجھاتی وہ سر مارتا ہے چھوٹی عمر میں اسکول چلے گئے 11 سال کی عمر میں میرے ماں باپ نے مجھے لاہور بھیجا جو بڑا ڈاکٹر بنا تو ماں باپ کی نگرانی ختم ہو گئی جیب میں پیسے بھر دیے اوپر سے نگرانی ختم ہو گئی ہم جانور بن گیا ہمیں کیا پتا ماں جو بات مجھے یقین نہیں آ رہا جب ماں مجھے سمجھا تو میں کیسے سر مارتا جھوٹ چغلی اس میں ڈوب کے گندا ہوا سمجھے اور کہتا نہیں سمجھم پھر اللہ اپنی اسرار کو شامل کرتا میرے بندے والسماء وما بناها مجھے آسمان اور اس کے بنانے والے کی قسم اب تو میری مان جا کہتا نہیں میں نہیں مانتا ہوں پھر اللہ چھٹی قسم اٹھاتا والارض وما طحاها مجھے اس دھرتی کی قسم کی ایک گواہ ہے اس میں بڑی بڑی قوموں کو میں نے دھسایا بڑے بڑے شرابیوں کو زانیوں کو قاتلوں کو جاریوں کو ڈاکوؤں کو ظالموں کو میں نے عبرت کا نشان بنایا اب تو میری مان جا کہ کامیاب ہوا ہے جو پاک ہوا ناکام ہوا ہے جس نے اپنے آپ کو گناہوں سے گندا کیا کہتے نہیں میں نہ مانوں تو پھر آخری بار کہتا ہے جو ہمارے محاورے میں بھی ہے جب کسی سے اظہار محبت زیادہ ہی بڑھ جائے تم کہتے ہیں تیری جان کی قسم کہتے ہیں تیری جان کی قسم جو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب اللہ نہ مرو یہ تو متعین کر کے اے میرے محبوب مجھے تیری جان کی قسم یہاں مطلب ہے اے میرے بندو مجھے تمہاری جان کی قسم اب تو میری مان جاؤ تو میں تمہارا بنانے والا ہوں تمہاری ماں سنتے وہ شفیق نہ ہوگی نہ باپ جتنا میں ہوں تو کامیاب وہ ہے جو پاک ہوا ناکام وہ ہے جو گناہوں میں گندا ہوا سمجھا نہیں سمجھے کہتا یا اللہ میں تو نہیں سمجھا پھر اللہ کہتا چل میں تمہیں ایک کہانی سناتا ہوں کہانی سے بچے تمہیں جاتے ہیں تم بھی اللہ کے سامنے بچے ہو چل دبت سمود ہوئے تو ہوا تھا تم سے پہلے ایک قوم آئی تھی سمود وہ میرے نام فرمان ہوئے ان کو اللہ کے نبی نے ڈرایا کہ اس اونٹنی کو کچھ نہ کہنا ورنہ ہلاک ہو جائے گی فقط ببو ہو ان کا جال جاؤ تم ملاؤں کا ہم نے پہلے سے بہت دیکھا ہوا ہے یہ سارا ملا کے زمانے ہمیں سب پتا ہے ہم بڑے طاقتور ہیں ہمیں کون روک سکتا ہے تاروہا جو ہمیں اس اونٹنی کو ڈاٹا سجدان جان قرآن میں یہ لفظ ایک دفعہ اس لفظ کی تحقیق میں امام اسماعیل نے 6 مہینے گزارے 6 مہینے اس لفظ کی تحقیق میں 6 ماہ گزارے ہیں تو قرآن میں ایک دفعہ دم دم میرے پاس کوئی لفظ نہیں اس کے ترجمے کے نہ کسی اور زبان میں اس لفظ کا ترجمہ ہو سکتا ہے مفہوم بتانے کے لیے چونکہ پیچھے قسمیں اٹھائی محبت اور شفقت بچ لائی پھر ایک قوم کی کہانی سنائی پھر اگر نہیں مانتا تو پھر دم دم آئے رہی ہے ربهم بذنبهم فخواها ولا يخاف عقباها پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب کا نکارا بجا دیا عذاب کے نکارے پر چوٹ مارے پر میں چاہے محض کر دیا عبرت کا نشان بنا دیا ان نبی کل آزر لقوم یعلمو کسی قوم کو دوسری جگہ نہ کہنا فنگو کیف کان عاقبت مکرہم انا دمرناہم وقومہم اجمعین فتلک بیوتہم خاویتم بما ظلمو ان فی ذلک لآیۃ لقوم یعلمون وانجینا الذین آمنوا وکانوا یتقون
سارے قرآن کا خلاصہ ہے اور اس سورت کی اتنی قیمت ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وشم سے بڑھ رہا ہا ایک دفعہ پڑھ لے تو پوری دنیا اللہ کے نام پہ خرچ کرنے کے برابر اس کو اللہ کا یاد آتا.